بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آج ہم قرآن مجید میں مختلف جانوروں کا ذکر بیان کریں گے۔ قرآن مجید میں ٹوٹل 29 جانوروں کا ذکر آیا ہے۔ اس میں سورۃ الکہف میں کتے کا ذکر آیا ہے، سورۃ الغاشیہ میں اونٹ کا ذکر آیا ہے، مچھلی کا سورۃ الکہف میں آیا ہے، اس طرح خنزیر سورۃ البقرہ، گائیں سورۃ البقرہ، سلوہ بٹیر سورۃ البقرہ، بیڑیاں سورہ یوسف، اسی طرح گدھا، خچر، گھوڑا، شہد کی مکھی، ان چاروں کا ذکر سورۃ النحل میں آیا ہے۔ اور اسی کے ساتھ سورۃ النمل میں ہدہد کا ذکر آیا ہے، اور حضرت سلیمان علیہ السلام کے ساتھ ہدہد کا مکالمہ بیان ہوا ہے۔ اس کے بعد چند صورتیں ایسی ہیں جو کہ جانوروں کے ناموں پر منسوب ہیں، یعنی جانوروں کے ناموں پر رکھی گئی ہیں۔ اس میں ٹوٹل 6 صورتیں جانوروں کے ناموں پر رکھی گئی ہیں۔ اس میں پہلا سورہ بقرہ گائے، سورہ انعام مویشی چوپائے، سورہ نحل شہد کی مکھی، سورہ نمل چیونٹی، سورہ عنکبوت مکڑی، سورہ فیل ہاتھی۔ تو یہ ہمارے پاس 6 صورتیں ایسی ہیں جو کہ جانوروں کے ناموں پر رکھی گئی ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ جو ٹیسٹ وغیرہ میں پوچھتے ہیں کہ وہ کون سا جانور ہے، مطلب مثال کے طور پر کتے کا کون سی صورت میں ذکر آیا ہے، اس طرح ہدہد کا کہاں پہ ذکر ہے، اسی طرح چیونٹی کا کہاں پہ ذکر ہے۔ تو یہ سب بنیادی چیزیں ہیں قرآن مجید میں جانوروں کا جو ذکر ہوا ہے۔ ٹوٹل 29 جانوروں کا ذکر قرآن مجید میں مختلف مقامات پر آیا ہے۔